नौशहरा में रहता हूँ, जिधर भी आप हैं आप आएँ, फिर मुझे बताएं कि मेरे वजीफ़े ने काम ना किया, फिर मैं ज़िम्मेदार हूँगा, मैं आपको अपने जेब से पैसे अदा कर दूँगा फिर, अगर इस वजीफ़े ने काम ना किया। बस मांगने वाले बन जाएं। हमको मांगने का तरीका नहीं आता, अल्लाह ताला तो देने पर तैयार है, उसके ख़ज़ानों में कमी ही क्या आती है, वो बुख़्ल से पाक है, वो सही है, क्यों नहीं देगा। आप एक मरतबा ज़िंदगी में इस तरीके से वजीफ़ा पढ़ें और फिर काम ना किया तो फिर मेरी ज़िम्मेदारी। ये इतना आसान तरीन वजीफ़ा को देता हूँ, इससे ज़्यादा ताकतवर तरीन वजीफ़ा भी रिज़्क़ के मामले में आपने नहीं देखा होगा। जो लोग गुर्बत से परेशान हों मुतवज्जह हों। आजकल चूँकि माली परेशानी हर तरफ, जिसको भी देखो माली परेशानी, जिसको भी देखो कर्ज़ का बोझ। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हर तरफ आजकल माली परेशानी का रोना रो रहे हैं, ख़ुसूसन मुसलमान चूँकि अपने आमाल को छोड़े हुए हैं, अल्लाह से वास्ता नहीं है, इसलिए उन पर परेशानियां हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आज मैं आपको ऐसा आसान तरीन वजीफ़ा देता हूँ कि इंशाअल्लाह चंद ही दिन में आपकी माली परेशानी भी ख़त्म होगी, आपके कर्ज़ों के लिए इंशाअल्लाह राहें निकलना शुरू हो जाएंगी, लोग ख़ुद आकर आपके जेब में पैसे डालेंगे। तो आप किसी से मांगेंगे नहीं, क्योंकि वो तो हराम है, सवाल करना, भीख मांगना वो तो हराम है। वो तो ऐसे वक़्त में जायज़ है जब आपके पास एक वक़्त की रोटी भी ना हो, तो सवाल करना फिर उस वक़्त जायज़ है। अल्लाह ताला हमें बचाए, तमाम मुसलमानों को बचाए। जो गदागर, ये जो आप गदागर देखते हैं ना, जो घरों में जाते हैं, सवाल करते हैं, बाज़ारों में फिरते हैं, इनको देना भी हराम है, क्योंकि उनको मांगना हराम है। वला ताआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। भाई आपसे मांगे, आप किसी से मांगेंगे नहीं, ख़ुद अल्लाह ताला उनको भेजेगा कि उनको पैसे दे आओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास वही आई, मूसा आपको जो भी मिलता है, जो भी आपके साथ मदद करते हो हमारी तरफ से होता है, तो अल्लाह ही की तरफ से आएगा, आप पर रहम फरमाएगा। अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह से देगा कि आपको वहम गुमान भी नहीं होगा। तो आइए इतना आसान तरीन वजीफ़ा को देता हूँ कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ इससे आसान तरीन वजीफ़ा भी आपने नहीं देखा होगा, लेकिन इससे ज़्यादा ताकतवर तरीन वजीफ़ा भी रिज़्क़ के मामले में आपने नहीं देखा होगा। बस आपने अमल करना है और फिर देखना है, अगर काम ना किया इस वजीफ़े ने तो फिर आप मुझे पकड़ लें और जो सज़ा देना चाहे दे दें। इतना यकीनी वजीफ़ा है, कोई ऐसी बात नहीं कहता, झूठ में कोई ऐसा बात नहीं कहता। मैं इधर रहता हूँ, पाकिस्तान में रहता हूँ, इधर खैबर पख्तूनख्वा में रहता हूँ, नौशहरा में रहता हूँ। जिधर भी आप हैं आप आएँ, फिर मुझे बताएं कि मेरे वजीफ़े ने काम ना किया, फिर मैं ज़िम्मेदार हूँगा, मैं आपको अपने जेब से पैसे अदा कर दूँगा फिर, अगर इस वजीफ़े ने काम ना किया। बस आपने सही तरीके से पढ़ना है। आपके वजीफ़े इसलिए काम नहीं करता कि आप सही तरीके से पढ़ते नहीं। तो आइए वजीफ़े की तरफ आते हैं, लेकिन वजीफ़े के कुछ शराइत होते हैं, आप शराइत पर अमल नहीं करते, आपका वजीफ़ा इसलिए काम नहीं करेगा। अगर इन शराइत पर अमल करते हुए वजीफ़ा पढ़ेंगे और फिर काम न किया, फिर मैं ज़िम्मेदार हूँगा, मैं ज़िम्मेदारी लेता हूँ, इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ कि आपका वजीफ़ा काम करेगा। तो ये वजीफ़े के शराइत क्या हैं? हर वजीफ़े के लिए 5 वक़्त की नमाज शर्त, क्योंकि आप 5 वक़्त की नमाज नहीं पढ़ते, वज़ाइफ के पीछे पड़े हुए हैं, वजीफ़ा काम करेगा? अल्लाह को नाराज़ कर रहे हैं। बड़े वजीफ़ा कौन कबूल करेगा? मुझे तो ये बता दो भाई, वजीफ़ा कौन कबूल करता है बग़ैर सिवाय अल्लाह के? अल्लाह ही कबूल करता है। तो 5 वक़्त की नमाज नहीं पढ़ते, अल्लाह तो नाराज़ है आपसे, वो कैसा आपका वजीफ़ा? तो आपसे नाराज़ है तो आपका वजीफ़ा काम नहीं करेगा। तो 5 वक़्त की नमाज वैसे ही शर्त है, वजीफ़े के लिए नहीं, वो तो वैसे ही ज़रूरी है इन सब मुसलमान के लिए। तो 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ेंगे, रिज़्क़ हलाल की तलब करेंगे कि वही, क्योंकि वही हदीस में आता है
کہ جس کے پیٹ میں حلال، جس کا کھانا پینا حرام، جس کا لباس حرام، اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ تو یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اور کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ کا وظیفہ تب کام کرے گا جب آپ کا رزق حلال ہو، رزق حرام سے بچ کر رہیں۔ تیسرا شرط اللہ تعالیٰ پر یقین و اعتماد۔ اللہ تعالیٰ پر یقین ہوگا تو وظیفہ کام کرے گا۔ حدیث قدسی میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے ساتھ اس کے ظن و گمان کے مطابق ہی معاملہ فرماتا ہوں، یعنی جس طرح مجھ پر یقین رکھے گا، گمان رکھے گا، میں اسی کے مطابق معاملہ فرماؤں گا۔ تو ایک شخص جو اللہ پر یقین کامل کے ساتھ وظیفہ پڑھ رہا ہے، دعا مانگ رہا ہے اللہ سے کہ بہت مہربان ہے، 70 ماؤں سے اس کی رحمت اپنے بندے پر زیادہ ہے، تو بھائی میری دعا کس طرح رد فرمائے گا؟ تو اللہ تعالیٰ پر اچھا یقین ہو، کامل یقین ہو، تو اللہ تعالیٰ اسی کے مطابق معاملہ فرما دیتے ہیں۔ اور جس کو خدا نخواستہ اللہ پہ شک ہو رہا ہو کہ بھائی میں نے تو وظائف بہت پڑھے، دعائیں مانگی، یار قبول ہی نہیں ہوتی، تو کس طرح چلو یہ بھی پڑھتا ہوں، تو اس کو شک ہو رہا ہے تو اس کا وظیفہ پھر کام نہیں کرے گا، حدیث قدسی کے مطابق قبول نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ پر یقین و اعتماد۔ اور آخری بات یہ ہے کہ وظیفے کا تلفظ ٹھیک ہو، صحیح پڑھ سکتے ہیں یا نہیں۔ آپ قرآن عظیم کو یا اسماء الحسنہ کو یا جو حدیث میں دعائیں آئی ہوں صحیح طریقے سے پڑھ سکتے ہیں یا غلط پڑھ رہے ہیں؟ تو اگر غلط پڑھ رہے ہیں تو کیا کام کرے گا؟ تو ان 4 شرائط پر عمل کر کے آپ وظیفہ پڑھیں، تب میری ذمہ داری ہے۔ اور اگر ان شرائط پر عمل نہیں کرے گے، ان میں سے ایک بھی نہیں ہوگا، تو پھر بھائی میری ذمہ داری کوئی نہیں۔ یہ میں ذمہ داری اس لیے کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، اللہ پر اعتماد کر کے آپ کو کہہ رہا ہوں۔ مجھے پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، وہ کسی کا وظیفہ، وہ کسی کی دعا رد نہیں فرماتا، دیتا ہے۔ ہم مانگنے والے بن جائیں، ہم کو مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، اللہ تعالیٰ تو دینے پر تیار ہے، اس کے خزانوں میں کمی ہی کیا آتی ہے؟ وہ بخل سے پاک ہے، وہ سخی ہے، کیوں نہیں دے گا؟ آپ ایک مرتبہ اس طریقے سے، آپ ایک مرتبہ زندگی میں اس طریقے سے وظیفہ پڑھیں اور پھر کام نہ کیا تو پھر میری ذمہ داری ہوگی۔ تو آئیے وظیفے کی طرف آتے ہیں۔ آپ نے بس یہ کام کرنا ہے کہ مغرب کی نماز کے بعد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد 101 بار پڑھنا ہے۔ کتنا؟ 101 بار ہر مغرب کی نماز کے بعد، ہر مغرب کی نماز کے بعد پابندی کے ساتھ 101 بار۔ اور سورہ قریش کو 11 بار پڑھنا ہے، اور باقی نمازوں کے بعد 7 مرتبہ سورہ قریش کو پڑھنا ہے۔ یہ 3 وظائف آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں کہ کبھی انشاءاللہ بغیر کسی خاص عذر کے آپ سے قضا نہ ہو۔ مغرب کی نماز کے بعد 11 بار سورہ قریش، اللہ الصمد 101 بار، اور اول و آخر 3 بار درود شریف بھی پڑھیں، اور باقی 4 نمازوں کے بعد سورہ قریش 7 مرتبہ، اول و آخر 1 یا 3 مرتبہ درود شریف بھی پڑھیں۔ اور پھر دیکھیں کہ کس طرح چند ہی دن میں آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ آپ کی زندگی میں جو اب غربت ہے نا، یہ غربت انشاءاللہ چند ہی دن میں آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ مالداری کی طرف آئیں گے۔ میں نہیں کہتا کہ بس آپ نے پڑھنا ہے اور اسی وقت آپ کو کروڑوں روپے ملنے ہیں۔ انشاءاللہ چند دن آپ متواتر اس پر عمل کریں، بلکہ یہ زندگی کا معمول بنا لیں، پھر آپ کو کبھی بھی رزق کی پریشانی نہیں ہوگی۔ یہ میرا ایگریمنٹ ہے 101% کہ آپ کو رزق کی۔ لیکن ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم بس 2-3 دن کہتے ہیں، ہفتہ کر لیا، یار کچھ اثر نہیں ہوا۔ یہ آپ نے متواتر پڑھنا ہے، زندگی کا معمول بنا لینا ہے۔ آپ نے ان جو 4 شرائط میں نے بتا دیے ان پر عمل کرنا ہے، اور استغفار بھی ساتھ ساتھ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ میری گناہوں کو معاف فرما، کیونکہ گناہوں کی وجہ سے اکثر گناہوں کی شامت ہوتی ہے، گناہوں کی وجہ سے اکثر ہم پر تنگی آتی ہے۔ تو گناہوں سے توبہ بھی کریں،
پھر دیکھیں آپ کا وظیفہ کس طرح کام کرتا ہے۔ مجھے بھی خصوصی دعاؤں میں انشاءاللہ یاد رکھیں گے۔ آپ کی تمام تکالیف پریشانیاں جاتی رہیں گی، خوشیاں ہی خوشیاں، مال و دولت کی فراوانی، کشادگی، غربت ختم ہوگی، آپ کے قرض ختم ہوں گے، اور انشاءاللہ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے غموم ہموم پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔